الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدلى ألا تعولوا. ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا آج کے پروگرام اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل، خیر مقدم کرتے ہیں ہم آپ کا. اور آج کے ایپیسوڈ میں آپ کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ جنسی مسائل میں جب بحث ہوتی ہے تو اس بات کا تذکرہ ضرور آتا ہے کہ ایک آدمی جنسی طور پر کس قدر بیویاں رکھ سکتا ہے. یہ بات ہم اور آپ سب جانتے ہیں. آج کی دنیا میں چاروں طرف سے اس بات کی کوشش ہو رہی ہے کہ انسانی آبادی کو کنٹرول کیا جائے، بڑھنے سے بچایا جائے، کیونکہ اس کی وجہ سے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں آگے چل کے وہ مسائل بعض دشواریوں اور پریشانیوں کا سبب بن سکتے ہیں. یہ انسان کے اپنے انتظامات ہیں، قدرت اپنے انتظامات کرتی ہے، انسان اپنے انتظامات کرتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا جو ماحول تھا، جو زمانہ تھا، جو کیفیات تھیں، قوموں کی جو ضرورتیں تھیں، ظاہر ہے کہ آج کے زمانے میں وہ ضرورتیں، وہ کیفیتیں اور وہ صورتیں بدل گئی ہیں. اس زمانے میں آبادیاں بہت کم تھیں اور عام طور پہ لڑائیاں دو بدو ہوا کرتی تھیں، جن میں خاص طور سے مردوں کا نقصان زیادہ ہوتا تھا، اور ایک ایک جنگ میں ہزاروں لوگ، لاکھوں لوگ کام میں آ جایا کرتے تھے. ظاہر ہے اس طرح سے آبادیاں بڑی تیزی کے ساتھ گھٹ جاتی تھیں. ایک اور سبب بھی تھا، بعض بیماریاں ایسی تھیں جو ایک بار آتی تھیں تو پورے علاقے کا صفایا کر کے چلی جاتی تھیں، پلیگ، طاعون اور اسی طرح کی کچھ اور بیماریاں ایک بار پیدا ہوئیں تو آبادی کا تناسب بہت تیزی کے ساتھ گھٹا دیا. آج انسان نے میڈیکل سائنس میں بہت تیزی کے ساتھ ترقی کی اور بہت حد تک اس طرح کی بیماریوں پر قدرت حاصل کرنے کی کوشش کی ہے، ان بیماریوں کو کنٹرول میں کرنے کی کوشش کی ہے، دوائیں ایجاد کی ہیں، علاج کے طریقے نکالے ہیں، کچھ بچاؤ کے راستے بھی نکالے ہیں. ظاہر ہے دونوں زمانوں میں بڑا فرق ہے، لیکن اس کے باوجود دونوں زمانوں میں بہت فرق ہے. آج بھی ہماری آبادیوں میں بنسبت مردوں کے عورتوں کی تعداد زیادہ ہے، آبادی زیادہ ہے، اور مسائل پہلے کے مقابلے میں آج زیادہ عورتوں کے اٹھ رہے ہیں. اس لیے نہیں کہ عورتیں بیدار ہو گئی ہیں، اس لیے کہ مسائل واقعی بڑے تشویشناک اور عورتوں کے تعلق سے خاص طور سے زیادہ تکلیف دہ اور پریشان کن ہیں. ایسے میں اس مسئلے کو اگر دیکھا جائے کہ کس طرح سے ہم مرد اور عورت کے درمیان جنسی طور پر اعتدال کی کیفیت پیدا کر سکتے ہیں، ایک مرد اس کے لیے ایک شریک حیات چاہیے، ایک عورت اس کے لیے بھی ایک شریک حیات چاہیے، لیکن اگر ہم سارے مردوں کو اکٹھا کریں کسی آبادی کے تو مرد بنسبت عورتوں کے کم بیٹھتے ہیں، عورتوں کی تعداد بڑھی ہوئی رہتی ہے. ایسے میں کوئی صورت نہیں بنتی کہ ہم ان کے درمیان انصاف کے ساتھ ایک عورت کو اس کا ایک جانسار پتی، خامد، شوہر فراہم کر سکیں، یا ایک عورت کو اس کے لیے ایک وفادار شوہر فراہم کر سکے. دنیا والوں نے اس کے لیے اور بہت سارے طریقے اختیار کر رکھے ہیں، لیکن اسلام نے ایک فطری طریقہ بتلایا ہے، اور وہ فطری طریقہ یہ ہے کہ اس طرح آپ اپنی آبادی کو اعتدال میں رکھتے ہوئے، ظلم و زیادتی سے بچتے ہوئے، عورتوں کو ظلم و زیادتی سے بچاتے ہوئے، مخرب اخلاق حالات سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے، اپنی آبادیوں کو موذی بیماریوں سے محفوظ رکھتے ہوئے،
آپ انتظام کر سکتے ہیں. تو ایک طرف وہ طریقے ہیں جو اسلام نے بتلائے ہیں اور دوسری طرف وہ طریقے ہیں جس کا ڈھنڈورا آج کی دنیا پیٹا کرتی ہے. ہم دیکھتے ہیں اتنی تبدیلیاں آنے کے بعد عورتوں کے حقوق کی لڑائی لڑنے کے باوجود عورت آج بھی مظلوم ہے. آبادی مردوں کی کم ہے عورتوں کی زیادہ ہے. اگر ایسے میں کچھ مرد ایسے ہوں جو صاحب حیثیت ہوں, قوت مردانگی میں مضبوط ہوں, ان کے پاس وسائل بھی ہوں, اگر ان کو ترغیب دی جائے کہ وہ ایک سے زائد شادیاں کریں تو یہ مسئلہ اپنے آپ حل ہو جاتا ہے اور ہر ایک عورت کو ایک ایسا گھر مل جاتا ہے جس کی وہ رانی بنے, جس میں وہ پورے حقوق کے ساتھ زندہ رہ سکے, جس میں اس کو اس بات کی ضرورت پیش نہ آئے کہ وہ اپنی جسم فروشی کر کے اپنا پیٹ پالے. ہمیشہ سے انسانی زندگی میں بعض مرد ایک سے زائد بیویاں رکھتے رہے. نبیوں میں, راجاؤں میں, مہاراجاؤں میں, امیروں میں اس کا ایک دستور رہا ہے اور یہ بہت حد تک آبادی کو کنٹرول میں رکھنے اور عورتوں کو انصاف دینے کا ایک ذریعہ اور عورتوں کی بڑھتی ہوئی آبادی کو عزت کی زندگی فراہم کرنے کا ایک سبب بنا تھا. لیکن ہمارے زمانے میں جب اس کو لوگوں نے نکار دیا اور بغیر اسباب و علل کو سمجھے ہوئے ایک نئے فلسفے کو بیچ میں لا کر اس سارے نظام کو ڈسٹرب کر دیا تو انسان آج پریشان ہے. جنسی ضرورت اور دیگر مسائل, انسان جنسی طور پر کبھی کبھی ایک سے زائد عورت کی ضرورت محسوس کرتا ہے اور بعض مرد جنسی قوت میں اتنے قوی ہوتے ہیں کہ ان کا گزارا ایک عورت سے نہیں ہو پاتا. پھر اس کے لیے کچھ اور مصلحتیں بھی ہیں جس کی وجہ سے ایک سے زائد بیوی رکھنے کی اجازت ہونی چاہیے. مثلا یہی مسئلہ ہے کہ آبادی عورتوں کی زیادہ ہے, ان کو باوقار عزت کی زندگی گزارنے کا پورا حق ہے اور ان کو بھی اس بات کا حق ہے کہ ان کا ایک شریک حیات ہو جو ان کے ساتھ وفاداری کرتے ہوئے پوری زندگی نبھائے. یہ نہیں کہ ان کو سماج سے الگ تھلگ کر کے اور دھکیل دیا جائے ایک ایسی جہنم زار میں جس کے اندر روزانہ ان کو اپنی جسم فروشی کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالنے پر مجبور ہونا پڑے. اسلام میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن شریف کی ایک آیت کریمہ کہ جب ہم شان نزول دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس زمانے کے سماج کا حال کیا تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہے کہ زمانہ جاہلیت میں ہوتا یہ تھا کہ اگر کوئی لڑکی یتیم پیسے والی ہے, حسن و خوبصورتی رکھتی ہے, تو ایسی لڑکیوں کو ان کے جو ولی ہوتے تھے, جو ان کے گارجین ہوتے تھے, اپنے نکاح میں لے لیا کرتے تھے تاکہ ان کا جو مال ہے جو ان کے باپ وغیرہ نے چھوڑا ہے وہ مال دوسروں کے یہاں نہ جائے, لیکن ان کے ساتھ انصاف نہیں کر پاتے تھے. اور اگر وہ لڑکی یتیم ہے اور اس کے باپ نے کوئی مال نہیں چھوڑا ہے تو اس بچی کے گارجینس اس کو کہیں بھی ادھر ادھر شادی کر دیا کرتے تھے. اللہ رب العزت نے اس ظلم و زیادتی کے خلاف قرآن شریف میں یہ آیت نازل فرمائی, وَإِن خِفْتُمَ اللَّا تُخْسِطُوا فِي الْيَتَامَى, اگر تمہیں اس بات کا خوف ہے کہ تم عدل و انصاف کے پیمانوں کو پورا نہیں کر سکو گے یتیم بچیوں کے سلسلے میں, فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ, تو کیا ضرورت ہے کہ تم یتیم بچیوں سے شادی کرو, عورتیں اور بھی ہیں, جس سے چاہو شادی کرو, دو سے کرو, تین سے کرو, چار سے کرو, فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً, لیکن یاد رکھو اگر تم اس بات سے ڈرتے ہو کہ ایک سے زائد شادی اگر میں کروں گا تو میں انصاف نہیں کر سکوں گا, تو دیکھو ایک ہی عورت سے شادی کرنا ایک سے زائد سے نہیں. اَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ,
یا اگر آزاد عورت سے شادی کرنے کی استطاعت و طاقت نہیں ہے تمہارے اندر تو لونڈیوں سے اپنی ضرورت پوری کرو. ذالک ادنا اللہ تعولو, یہ زیادہ بہتر ہے اس بارے میں کہ تم انصاف کر سکو اور انصاف کی حدوں سے آگے نہ بڑھو. ناظرین, یہاں پر ہم رکتے ہیں ایک بریک کے لیے اور پھر آتے ہیں اور اس موضوع کو جاری رکھتے ہیں. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خیر مقدم ہے آپ کا. اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل میں ایک بار پھر ناظرین, ہم نے آپ کو بتلایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یتیم بچیوں کے ساتھ ظلم و ناانصافی کا ایک طریقہ لوگوں نے ایجاد کیا ہوا تھا. ہوتا یہ تھا کہ اگر بچی مالدار ہے تو اس کے گارجین کوشش کرتے تھے یا تو خود اس سے شادی کر لیں یا اپنے کسی بچے سے شادی کرا دیں, لیکن اس کے حقوق ادا کرنے چاہیے تھے, ادا نہیں کرتے تھے. اللہ رب العزت نے اس بات سے ناراض ہو کے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی کہ دیکھو, اگر یتیم بچیوں کے حقوق تم اچھی طرح ادا نہیں کر سکتے ہو تو ان سے شادی کرنے کی تمہیں قطعاً ضرورت نہیں ہے. عورتیں اور بہت ساری ہیں, ایک سے کرو, دو سے کرو, تین سے کرو, چار سے کرو, جتنی سے ضرورت ہے تمہاری اس سے کرو, لیکن چار سے زائد نہیں. کیونکہ چار سے زائد بیویاں انسان کے لیے رکھنا اب ہمیشہ کے لیے منع کر دیا گیا. اور اسی کے ساتھ چونکہ بات انصاف اور ظلم کی چل رہی تھی, یہ بھی بتلایا کہ ایک سے زائد بیوی صرف اس شرط پر رکھ سکتے ہیں آپ کہ آپ اس کے ساتھ انصاف کریں گے, پہلی جو بیوی ہے اس کے ساتھ بھی اور دوسری جس سے کر رہے ہیں اس کے ساتھ بھی, ناانصافی نہیں کریں گے. ایک حدیث یاد آ رہی ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس آدمی نے ایک سے زائد شادی کی, مان لیجئے دو شادیاں کی اور دو بیویوں میں سے ایک کی طرف اس کا رجحان زیادہ ہے, اس کو زیادہ چاہتا ہے, اس کے لیے وسائل زندگی زیادہ جٹاتا ہے, اس کے پاس وقت زیادہ گزارتا ہے اور دوسری کی طرف یوں ہی بے توجہ ہی ہے, اگنور کیے ہوئے ہے اس کو, اس کو وسائل زندگی بھی بھرپور نہیں دیتا ہے اور وقت بھی اس کے ساتھ نہیں بتاتا, قیامت کے دن ایسے آدمی کو اللہ رب العزت جب اٹھائے گا, ساری مخلوق جب حاضر ہوگی تو یہ آدمی اس انداز سے آ رہا ہوگا کہ ایک کاندھا اس کا جھکا ہوا ہوگا اور چلتا ہوا پہنچے گا, جس سے لوگ جان لیں گے کہ یہ آدمی بڑا بے انصاف تھا, دنیا میں اپنی بیویوں کے درمیان انصاف نہیں کرتا تھا. اور ظاہر ہے کہ دنیا کی بے عزتی کے مقابلے میں آخرت کی بے عزتی بہت زیادہ خطرناک. تو آپ دیکھیے کہ اسلام نے اجازت دی ایک سے زائد بیوی کی, لیکن ساتھ میں یہ شرط لگائی کہ اگر ضرورت ہے تبھی کریں, دوسری شرط اگر انصاف کر سکتے ہیں آپ تبھی کریں ورنہ نہیں. ایک اور بات, یہ اجازت بھی صرف آزاد مردوں کو دی, غلاموں کو نہیں. غلاموں کو اس بات کی اجازت نہیں دی کہ وہ ایک سے زائد شادی کریں, صرف آزاد مرد ایک سے زائد شادی کر سکتے ہیں کہ وہ عورتوں کو انصاف بھی دے سکیں اور ان کی ضرورتیں بھی پوری کر سکیں. حارث ابن قیس ایک صحابی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب وہ مسلمان ہوئے تو ان کے پاس آٹھ بیویاں تھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا, یہ تمہاری آٹھ بیویاں ہیں اور یہ مسلمان ہو گئی ہیں تمہارے ساتھ, ان میں سے تم چار کا انتخاب کر سکتے ہو, جن چار کو چاہو ان کو اپنی زوجیت میں رکھو, باقی کو طلاق دے کر جدا کر دو تاکہ وہ دوسرے مردوں سے شادیاں کر لیں. اسی طرح سے غیلان بن سلمہ ثقفی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ آئے اور اسلام قبول کیا تو ان کے پاس دس بیویاں تھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جب نصیحت کی, سمجھایا, اسلام کی دعوت دی, مسلمان ہو گئے, ساتھ میں بیویاں بھی مسلمان ہو گئیں, آپ نے فرمایا یہ سب مسلمان ہو گئی ہیں لیکن تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ چار سے زائد بیویاں رکھو, چار کا انتخاب کر کے باقی کو آزاد کر دو.
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نو بیویاں اللہ رب العزت نے رکھنے کی اجازت مرحمت فرمائی، اور اس کے بعد فرما دیا لا یحل لک النساء من بعد، اب اس کے بعد آپ کے لیے بھی کسی اور عورت سے نکاح کی اجازت نہیں اور نہ تبدیل کرنے کی اجازت نہیں. ولو اعجبک حسنہن، چاہے آپ کو کسی عورت کا حسن بہت ہی پسند آ رہا ہو، الا ما ملکت یمینک، ہاں لونڈیوں کے ساتھ تعلق قائم کر سکتے ہیں. وکان اللہ علی کل شیء رقیبا، اور اللہ رب العزت ان تمام چیزوں کو خوب اچھی طرح سے دیکھ رہا. دیکھیے یہاں پر ایک مسئلہ یہ نکلا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگ مسلمان ہوئے اور چار سے زائد بیویاں ان کے پاس تھیں ان کو اس بات کا حکم دیا کہ چار کا انتخاب کر کے باقی کو آزاد کر دیں، اور اس طرح سے اسلام نے اعتدال کا راستہ اختیار کیا. چار اس لیے کہ چار تک آدمی بخیر و خوبی ان کی ضرورتیں اور خاص طور سے جنسی ضرورتیں پوری کر سکتا ہے، اس سے زیادہ کی نہیں. اور اس میں اعتدال ہے کہ چار کثرت کی ابتدا اور اس سے زیادہ کی اجازت نہیں دی اسلام. اور اگر انصاف نہیں کر سکتا ہے تو صرف ایک بیوی پر اکتفا کرنے کا حکم دیا. ہاں لونڈی رکھ سکتا ہے، لیکن لونڈی وہ باندھی ہوتی ہے جس کو وہ خریدے غلام کی حیثیت سے. آج کل کی جیسے نوکرانیاں ہوتی ہیں وہ مراد نہیں ہیں، بلکہ جو پہلے زمانے میں جو داسی کہلاتی تھی اس سے مراد وہ عورتیں ہیں کہ ان کے لیے بھی اسلام نے ان کی فطری ضرورت کو پورا کرنے کا ایک سامان رکھا، اور ان کو ظلم و زیادتی سے بچانے کے لیے اس بات کی اجازت دی کہ ان کا آقا ان سے تعلقات استوار کر سکتا ہے، لیکن اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ کہیں بھی سماج میں کسی سے بھی تعلقات استوار کرتی پھریں، یا ان کا آقا ان کو کسی کوٹھے پر بٹھا کر اور ان سے پیسے کمائے. زمانہ جاہلیت میں یہ بھی ہوتا تھا، اسلام نے آنے کے بعد اس ظلم و زیادتی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا اور اس کو حرام قرار دیا، اور کسی آدمی کے لیے یہ جائز نہیں رکھا کہ وہ اپنی لونڈی سے کسی بھی طرح کا پیشہ کرا کے اور پیسے کمائے. اور یہاں سے یہ بات صاف ہوتی ہے کہ اسلام نے عورتوں کے ساتھ بہت انصاف کا معاملہ کیا، اور جنسی ضرورت مرد کی ہو یا عورت کی ہو دونوں کا خیال رکھتے ہوئے اس کے حدود اور قیود متعین فرمائے، اس کی حد بھی بیان کر دی کہ یہ حد ہے اس سے زیادہ آگے نہیں بڑھو گے، اور اس کی قید بھی لگا دی کہ اس صورت میں ایسا کرو گے اس سے الگ ہٹ کر تمہیں کچھ اور کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اس آیت کریمہ میں وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى، اس بات کی بھی اجازت دی گئی کہ اگر آپ یتیم بچی کا حق اچھی طرح سے ادا کر سکتے ہیں تو اس سے شادی کر لینا تمہارے لیے درست ہے، لیکن اگر تم اس کا حق ادا نہیں کر سکتے تو تمہارے لیے درست نہیں ہے کہ اس سے شادی کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ عورتوں میں خاص طور سے ایسی عورتیں، ایسی خواتین، ایسی مہلائیں جن کے والد کا انتقال ہو گیا اور ان کا کوئی گارجین نہیں رہا، ان کے لیے بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام نے عزت کی زندگی گزارنے کا پورا بندوبست کیا، جن کی طرف اکثر لوگ نظر نہیں ڈالتے تھے یا ان کے ساتھ زیادتی کرتے تھے. اگر مال و حسن والی ہے تو ان کو باہر نہیں جانے دیتے تھے جہاں وہ چاہتی ہیں، بلکہ مجبور کر کے ان کو اپنے ہی گھر میں رکھ کے یا تو گارجین خود اس سے شادی کر لیتا تھا اگر اس کے لیے حلال ہوتی تھی، نہیں تو اپنے بیٹوں سے اس کی شادی کرا دیتا تھا تاکہ اس کا مال اس کے گھر ہی میں رہے، اور جہاں وہ شادی کرنا چاہتی ہے وہاں اس کو شادی نہیں کرنے دیتا تھا. اسلام نے اس بات کو ناجائز اور حرام قرار دیا اور اس بات سے روکا اور کہا کہ تمہارے لیے ضروری نہیں ہے کہ اگر تم ایک سے زائد شادی کرنا چاہتے ہو تو یہ کیا ضروری ہے کہ یہی یتیمہ بیچاری بچی ہے، اور بہت ساری عورتیں اور عورتوں سے شادی کرو لیکن اس کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں کرو گے. تو اسلام نے جنسی ضرورت مرد کی ہو یا عورت کی دونوں کا خیال رکھا، اعتدال، میانہ روی اور انصاف کو ہر قدم پر
لازمی و ضروری قرار دیا. ناظرین دیکھتے رہیے آپ اسلام میں جوانوں کے جنسی مسائل. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم آپ کو اس موضوع سے متعلق بعض اور چیزیں ایسی بتلائیں گے جو یقیناً آپ کے لیے نئی ہوں گی. تب تک کے لیے ہم آپ سے چاہتے ہیں اجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.